अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के मौज़ूआत में सर फहरिस्त ये है कि आर्मी चीफ़ को अमेरिका ने क्यों बुलाया, अमेरिका से बुलावा क्यों आया, और दूसरा पिंकी पीरनी की किरदार कुशी पर या किरदार कुशाई पर जमात इस्लामी पाकिस्तान के अमीर सिराजुल हक साहब रंजीदा हैं, बल्कि नाराज़ हैं। और इंतखाबात में जमात इस्लामी की कामयाबी की क्या इम्कानात हैं, और फिर ये कि इमरान खान के कलमा तैयबा का राज क्या है, और ये राज मेरे ख्याल में आपने इससे पहले नहीं सुना होगा। तो सारे फहरिस्त जनरल आसिम मुनीर साहब अमेरिका के दौरे पर चले गए हैं और उनकी वहाँ अहम मुलाकातें हैं, और सिफारती ज़राए से ये पता चला है कि वो अज़ खुद नहीं गए, बैठे बैठाए उनके दिल में कोई प्रोग्राम नहीं बना कि मैं अमेरिका का दौरा कर रहा हूँ, बल्कि उन्हें बुलाया गया है और सिफारती ज़राए से, अमेरिका के सिफारती ज़राए से उन तक ये पैगाम पहुँचाया गया था कि अमेरिका के हुकाम आपसे मिलकर खुशी महसूस करेंगे, इस तरह का पैगाम गया था। और जनरल साहब पाकिस्तान के पहले आर्मी चीफ़ है जिन्होंने कमान संभालते ही अमेरिका का दौरा नहीं किया, बल्कि कमान संभालने के बाद उन्होंने सऊदी अरब का दौरा किया। इतनी मुद्दत गुजर गई, इसके बाद फिर वो कहीं जाकर अमेरिका गए हैं। और ये भी अपनी जगह पर एक अहम वाक़या है कि कोई पाकिस्तान का कोई आर्मी चीफ़ ओहदा संभालते ही अमेरिका के दर पर हाज़िर नहीं हुआ, बल्कि एक साल गुजरने के बाद भी हाज़िर नहीं हुआ। तब गया जब उससे मिलने की ख्वाहिश की गई। और ये ख्वाहिश क्यों की गई, उसकी वजह यह है कि अमेरिका पहले तो इंतज़ार करता रहा कि ये जनरल साहब खुद ही तशरीफ़ लाएंगे, लेकिन वो नहीं गए, और मुनासिब इंतज़ार का मरहला भी गुजर गया, वो तब भी नहीं गए। और अब क्यों बुलाया, अब इसलिए बुलाया कि अमेरिका को अब अंदाज़ा हो गया है कि आर्मी पर और अपने इदारे पर जनरल आसिम मुनीर की गिरफ्त मजबूत और मुस्तहकम हो गई है। इसकी एक अपनी कहानी है, वो आपके इल्म में है कि बाजवा और फैज़ के हामी अनासर, और उसमें कुछ छुपाने की बात नहीं। बाज़ लोग बात करते हुए बहुत मोहतात हो जाते हैं, मोहतात होना भी चाहिए, लेकिन ये तो खुली हकीकत है ना कि इनके ख़िलाफ़ साजिशें होती रही हैं। ये ग्रोह जिसकी इमरान खान के साथ साजबाज थी पाकिस्तान की कीमत पर, उन्होंने जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ साजिशों का बाज़ार मुसलसल गर्म रखा, जिसका नुक्ता उरूज 9 मई था। और 9 मई के बाद भी अगरचे ये अनासर कुछ धीमे पड़ गए थे, लेकिन इनकी साजिशें जारी रहीं। और जनरल साहब को बहुत वक्त लगा अपनी टीम बनाने में और अपना कंट्रोल मुस्तहकम करने में। ज़ाहिर है किसी आर्मी चीफ़ का कंट्रोल मुस्तहकम ना हो तो वो अपने इदारे से काम ही नहीं ले सकता। अब अमेरिका को ये अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया है कि जनरल आसिम मुनीर ही के साथ उसे काम करना है, और पाकिस्तान में जो आइंदा सेटअप बनना है, जो भी बनना है, तो उसकी भी अमेरिका को समझ आ गई है। उसकी तो खैर समझ पहले भी इशारे मिल रहे थे कि अमेरिका को अंदाज़ा हो गया है कि नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत बनने वाली है और वही उन्हीं की हुकूमत बनेगी। तो नवाज़ शरीफ के साथ भी अमेरिका के सिफारती राब्ते मसलसल हैं, लेकिन आर्मी चीफ़ के साथ ये अहम राब्ता है। और पाकिस्तान ने मौजूदा आर्मी चीफ़ की वजह से अपने सिफारती पोजीशन से फ़ायदा उठाया है, और वो फ़ायदा ये है कि चीन और अमेरिका दोनों के साथ तल्लुकात में एक तवाज़न बरकरार रखा जाए। ये बातें हम पहले भी सुनते आ रहे हैं, लेकिन इससे पहले ये तवाज़न नहीं था, सारा पलड़ा अमेरिका की तरफ झुका हुआ था। अब पहली मरतबा ये चीज़ हो रही है। और नाज़रीन, ये चीज़ें सियाने मुल्क करते हैं। मसलन आपने देखा कि सऊदी अरब ने इसको बुलाया, पुतिन को, रूस के सदर को। अच्छा, बाज़ अफराद इस दौरे को फ़लस्तीन के मसले से जोड़ रहे हैं, हालांकि फ़लस्तीन से किसी को कोई दिलचस्पी नहीं है। ये सऊदी अरब ने अपनी पोजीशन मुस्तहकम की है ख़ित्ते की सियासत में। ज़ाहिर है जब रूस के साथ सऊदी अरब के कुछ मुआहदे होंगे, कुछ ताल्लुकात में मजबूती आएगी, तो अमेरिका के साथ बारगेनिंग में सऊदी अरब की पोजीशन ज़्यादा मजबूत होगी। और इसी तरह इसका एक फ़ायदा पुतिन को भी होगा, क्योंकि वो ये अमेरिका पर अब ये ज़ाहिर कर रहा है कि सिफारती मैदान में मैं तुम्हारे साथ दौड़ रहा हूँ, तुम्हारे पीछे नहीं हूँ। तो दोनों मुल्कों को इससे फ़ायदा है, और सियाने मुल्क यही किया करते हैं कि अपना सारा झुकाव एक तरफ नहीं रखते। सऊदी अरब ने जो किया अपने मुल्क के लिए, अपने मफादात के लिए, अपनी खारजा पॉलिसी के लिए जो मुनासिब समझा, जो ज़रूरी समझा, वो किया, और बड़ी खूबी से किया और बड़ी कामयाबी से किया। तुर्की के सदर भी यही कर रहे हैं, उन्होंने भी ताल्लुकात को तवाज़न के तराजू में बराबर बराबर रखा हुआ है, और अब पाकिस्तान भी ये करने जा रहा है।
تو اس سے پہلے امریکہ کو خاص طور پر جو بائیڈن انتظامیہ ہے ان کو پاکستان کی فلسطین والی پوزیشن سے بہت پریشانی ہے۔ آرمی چیف کے طور پر عاصم منیر صاحب نے جو سٹینڈ لیا فلسطین کے موقف پر، وہ آپ نے دیکھا کہ 3 مرتبہ انہوں نے بیانات دیے اور 3 مرتبہ فارمیشن اور کور کمانڈروں کی کانفرنس میں فلسطین کے مسئلے پر پاکستان کی قومی پالیسی کی حمایت کی گئی اور اسرائیل کی مذمت کی گئی۔ اس سے پہلے آپ سوچ سکتے تھے کہ پاکستان کا کوئی آرمی چیف اسرائیل کی مذمت کرے گا؟ کسی نے کی؟ کبھی نہیں کی۔ یہ پہلی مرتبہ ہوا اور امریکہ کو اندازہ ہو گیا کہ اب پاکستان کے ساتھ معاملات کچھ احتیاط سے چلانے پڑیں گے۔ یہ ٹھیک ہے کہ امریکہ کے مقابلے میں ہماری سفارتی پوزیشن اس لیے کمزور ہے کہ ہماری مالیات تباہ ہو چکی تھی جس کو بڑی مشکل سے کنٹرول کیا گیا ہے، لیکن اگر امریکہ اشارہ کر دے IMF کو تو پاکستان کے لیے پھر ایک مصیبت بن جائے گی۔ گویا پاکستان کو بھی اپنی اس نازک پوزیشن کا، کمزور پوزیشن کا احساس ہے، لیکن اس نے بڑے تدبر سے پچھلے 1 سال میں جو بڑا کام ہوا ہے جس کا عوام کو ابھی تک کوئی فائدہ نہیں ہوا ہے، یہ صحیح ہے، لیکن پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے پچھلے 1.5 سال میں بچایا گیا ہے۔ یہ چیز جو ہے یہ پاکستان کے خارجہ پالیسی میں ایک پازیٹیو لیور اس کو ہم مان سکتے ہیں۔ ناظرین، سراج الحق صاحب کا ایک خطاب آیا ہے سامنے، اپنی جماعت کے سوشل میڈیا کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے ایک فقرہ کہا اور وہ فقرہ بڑا ہی معنی خیز تھا اور بڑا ہی چونکا دینے والا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری سوشل میڈیا ٹیم کسی کے نجی زندگی میں مداخلت نہیں کرتی اور کسی کا گھر تباہ نہیں کرتی۔ ناظرین، آپ سمجھے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ ان طاقتوں کو تانا دے رہے ہیں جن کے بارے میں یہ خیال کیا جاتا ہے کہ بشرا پنکی پیرنی کی آڈیو جو لیک کی گئی ہیں ان کے پیچھے وہ ہیں، اور پھر یہ جو بشرا کا جو سارا معاملہ آیا ہے بدکاری کا، عدت میں نکاح کا مسئلہ تو بہت ہی پیچھے رہ گیا، جو بدکاری کی کہانیاں سامنے آئی ہیں تو ظاہر ہے سراج الحق صاحب کا اشارہ اسی طرف ہے۔ انہوں نے PTI کی اس کمپین کا ذکر نہیں کیا جو وہ گزشتہ 4 سال سے چلائے ہوئے ہیں اور جس میں کسی سیاسی لیڈر، کسی سیاسی مخالف کی ماں، بہن، بیٹی کی عزت محفوظ نہیں ہے۔ یہاں تو ایک اسکینڈل سامنے آیا ہے نا، اسکینڈل پر بات ہو رہی ہے، اسکینڈل کی آڈیوز آ رہی ہے، اسکینڈل پر تبصرے ہو رہے ہیں۔ PTI کے لوگ تو کسی کا بھی نام لے کر اس کی ماں کی ایسی کی تیسی، اس کی بہن کی ایسی کی تیسی، ایسے رشتے گنواتے ہیں۔ سراج الحق صاحب نے کبھی یہ PTI کی سوشل میڈیا ٹیم پر غصہ نہیں کیا، لیکن اب جب کہ بشرا پنکی پیرنی زد میں آئی ہے تو وہ ناراض ہوئے ہیں۔ اندازہ کیجئے کہ اگر یہ بشرا پنکی نواز شریف صاحب کی وائف ہوتی، نواز شریف کی شادی ان سے ہوئی ہوتی یا انہوں نے نواز شریف سے شادی کی ہوتی اور یہ اسکینڈل سامنے آتے تو سراج الحق صاحب اب تک 10 ملین مارچ اس بدکاری کے خلاف کر چکے ہوتے، جس پر وہ خاموش ہیں بلکہ ناراض ہیں کہ یہ معاملہ کیوں اچھالا جا رہا ہے۔ اچھا، ان کو پورا اندازہ ہے سراج الحق صاحب کو کہ بشرا پنکی کے کارنامے کیا ہیں، بدکاری کے علاوہ مالی کرپشن کے کیا قصے ہیں، ہیرے، گھڑیاں اور وہ سونے کے ہار اور نیکلس اور ملک ریاض کا قصہ، یہ ساری چیزیں ان کے علم میں ہیں، لیکن وہ اس پر ایک لفظ انہوں نے نہیں بولا ہے اور کوئی بات نہیں کی ہے۔ ساتھ ہی ان کا ایک بیان یہ بھی ہے کہ یہ 2 خاندانوں نے پاکستان پر اتنا عرصہ حکومت کی اور پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچایا، غریب کو مزید غریب کیا۔ ٹھیک ہے، اس بات پر ہم ان سے بحث ہی نہیں کرتے، لیکن 3.5 سال کا جو عمران خان کا اقتدار ہے جس نے گزشتہ 300 سال کی تباہی کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں، 3.5 سال میں عمران خان نے اس ملک کے ساتھ جو کیا، ایک تو اس کی معیشت ایسی برباد کی کہ اب پاکستان ہر وقت دیوالیہ ہونے کے خطرے میں گھرا رہتا تھا، اور دوسرا اس نے عمران خان نے پاکستان کی اخلاقیات تباہ کی، اور تیسرا یہ کام کیا کہ پاکستان کے حصے بکھرے کرنے کے لیے سٹیج تیار کرنا شروع کر دیا۔ ان میں سے کوئی بات سراج الحق صاحب کو نظر نہیں آئی اور انہوں نے کبھی تنقید نہیں کی، بلکہ آپ نے دیکھا کہ 9 مئی کے واقعات کی مذمت پورے پاکستان میں اگر کسی نے نہیں کی تو وہ سراج الحق صاحب ہیں۔ باقی پاکستان کی ہر جماعت نے چاہے وہ رائٹ کی ہے یا لیفٹ کی ہے یا قوم پرست ہے یا جو بھی ہے، اس نے 9 مئی کے واقعات کی مذمت کی ہے۔ ہاں، TTP نے مذمت نہیں کی، منظور پشتین کی پارٹی نے بھی میرا خیال ہے مذمت نہیں کی، مجھے یاد نہیں آ رہا، اور جماعت اسلامی نے مذمت نہیں کی، بلکہ ایک ٹی وی پروگرام میں سراج الحق صاحب سے سوال کیا گیا کہ 9 مئی کے واقعات کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے،
تو انہوں نے کہا کہ میرا سوال یہ ہے کہ 9 مئی کو سیکورٹی فورسز کہاں تھی، یعنی وہی عمران خان کا بیانیہ، سیکورٹی فورسز کہاں تھی، یہ ساری کہانی سب کو معلوم ہے، پورے پاکستان کو معلوم ہے، سراج الحق صاحب کو بھی معلوم ہے۔ اس کے باوجود انہوں نے عمران خان کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں کہا، لیکن سیکورٹی اداروں کو لتاڑا کہ وہ کہاں تھے، یعنی ان کا مطلب یہ تھا کہ یہ کام سیکورٹی فورسز نے خود ہی کروایا ہے۔ ان کی جو منظر سے غائب رہنا ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ سیکورٹی فورسز کی سازش تھی، شرارت تھی، جو بھی تھا۔ اور پھر سراج الحق صاحب کو عمران خان کے 3.5 سال کے دور کے کرپشن کے تمام کیسز کا اچھی طرح علم ہے، تمام کیسز کا، وہ ان پر ایک لفظ نہیں بولے، جبکہ یہی سراج الحق تھے جو نواز شریف کی اس کرپشن کا جو انہوں نے کبھی کی ہی نہیں، جس کا ثبوت نہ کھوسا کے پاس تھا، نہ ثاقب نثار کے پاس تھا، نہ واجد ضیاء کے پاس تھا، نہ نیب کے پاس تھا، نہ کسی جج کے پاس تھا، اس کرپشن کے خلاف جو کبھی اپنا وجود ہی نہیں رکھتی تھی، انہوں نے پورے پاکستان میں اتنے جلسے، جلوس، تقریریں، پریس کانفرنسیں کی اور پمفلٹ چھاپے اور دوبرکے چھاپے اور جلوس نکالے۔ اور جب عمران خان نے ہندوستان، پاکستان، بر صغیر کی کرپشن کا 1000 سال کا ریکارڈ توڑا تو سراج الحق صاحب نے اس پر ایک لفظ نہیں کہا۔ اور اس کی وجہ جو جاننے والے ہیں ان کا دعویٰ ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب پروجیکٹ عمران خان لانچ کیا گیا تو اس پروجیکٹ کا ایک سب پروجیکٹ یہ بھی تھا جس کے تحت سراج الحق صاحب کو پوسٹل بیلٹ کی چوری کے ذریعے سے جماعت کا امیر بنایا گیا۔ جماعت کے لوگوں نے ان کو ووٹ نہیں دیے، لیکن پوسٹل بیلٹ جو اٹھا لی گئے رستے میں اور ان کو بدل کر پھر واپس بھیج دیا گیا، اور اس کے نتیجے میں یہ سراج الحق صاحب منتخب ہوئے۔ پھر کراچی میں آپ نے دیکھیے کیا ہوا، کراچی کی بلدیہ کے الیکشن میں سب سے بڑی پارٹی جماعت اسلامی تھی، وہ جیت گئی تھی، لیکن پیپلز پارٹی نے اور اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ جماعت اسلامی کا میئر نہیں آنے دینا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے وہ ظاہر ایک الگ موضوع ہے، اور یہ طے تھا، یہ سب کو نظر آ گیا تھا کہ جماعت اسلامی کا میئر نہیں بنے گا۔ پیپلز پارٹی نے دبا کے دھاندلی کی اور ٹکا کے دھاندلی کی اور اپنا میئر بنوا لیے، اور یہ نوشتہ ہے دیوار تھا کہ جماعت اسلامی کا میئر نہیں بننے دیا جائے گا۔ لیکن سراج الحق صاحب کے دباؤ پر کراچی کی جماعت نے پی ٹی آئی سے اتحاد کیا کہ شاید ہمیں میئر کی نشست مل جائے، نہیں ملنی تھی لیکن اتحاد کیا۔ میں نے اس وقت پروگرام کیا تھا کہ جماعت اسلامی یہ کلنک کا ٹیکہ نہ لگوائے، ایک یہودی فاشسٹ جماعت کے ساتھ اتحاد کر کے جماعت پر ایسا داغ لگے گا جو پھر بعد میں دھونا مشکل ہو جائے گا۔ جماعت کی کراچی کی قیادت بھی نہیں چاہتی تھی کہ پی ٹی آئی سے اتحاد کیا جائے۔ پھر پی ٹی آئی نے جماعت کے ساتھ کیا کیا، وعدہ کر کے توڑ دیا۔ اس کے آدھے سے زیادہ کونسلر آئے ہی نہیں، حالانکہ معاہدہ ہوا تھا، اور انہوں نے آنا بھی نہیں تھا۔ تو مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی بھی شامل تھی کہ جماعت اسلامی کا میئر نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اگر جماعت اسلامی کا میئر ہو جاتا تو وہ نعمت اللہ خان کی جو ایک خوفناک دور ہے ان کے لیے کہ نعمت اللہ صاحب نے جو خدمت خلق کے کارنامے کیے اور کراچی میں شہری ترقی کے لیے جو کام کیے، اس کی وجہ سے ایم کیو ایم کو خاصا نقصان پہنچا، اور اب وہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی دوسرا نعمت اللہ پیدا ہو۔ پی ٹی آئی وہ ظاہر ہے اپنے مستقبل کے پراسپیکٹس دیکھ رہی تھی، اس وقت کبھی پی ٹی آئی کے ساتھ وہ کچھ نہیں ہوا تھا جو بعد میں ہوا، تو انہوں نے دغا بازی کی، لیکن جماعت کے نام پر ایک دھبا لگ گیا۔ اچھا ناظرین، اگلے الیکشن میں ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کی مقبولیت میں کچھ کمی ہوئی ہے۔ وہ کچھ کمی کی مقدار کتنی ہے اس کا تعین آپ کر سکتے ہیں، اور ایک اس کا واضح اشارہ میں نے یہ دیا تھا کہ مسلم لیگ کو سادہ اکثریت ابھی تک کی حالات کے مطابق سادہ اکثریت ملنے میں مشکل کا سامنا ہے۔ وجہ اس کی یہی ہے، ورنہ اگر مسلم لیگ نون کی پاپولیرٹی برقرار رہتی تو ان کے لیے سادہ اکثریت کے ساتھ جیتنا کچھ مشکل نہیں تھا، بلکہ سادہ اکثریت سے وہ 2، 4، 10 ووٹ زیادہ ہی 10 سیٹیں زیادہ ہی جیت سکتے تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کی مقبولیت کم ہوئی ہے۔ اچھا، جماعت اسلامی کی جو سراج الحق صاحب کی جو پالیسی اس کو ایک نظر رکھیں۔ جماعت اسلامی کے 2-3 کام ایسے ہیں، اور ان کے علاوہ ایک دوسری وجہ، ایک تو خدمت خلق جس کا ریکارڈ بر صغیر میں کسی نے نہیں قائم کیا جو جماعت اسلامی نے قائم کیا۔ دوسرا القدس، بیت المقدس، فلسطین، غزہ کے مسئلے پر جس طرح انہوں نے عوام کو موبلائز کیا، وہ ایک انوکھی یادگار ہے۔ تو کچھ اس وجہ سے اور کچھ اس وجہ سے کہ مسلم لیگ نون کی جو 16 ماہ کی حکومت تھی اتحادی، اس کی منفی کارکردگی کی وجہ سے مسلم لیگ کا ووٹ بینک ڈیمیج ہوا ہے، اور اس صورتحال میں جماعت اسلامی کے لیے
कराची में तो है ही, पंजाब में भी ख़ास तौर पर शुमाली पंजाब में एक मौका पैदा हो गया है कि वो अपनी कुछ जंपिंग पैड हासिल करने की पोजीशन में आ गई है। मैं कुछ सीटों की तादाद नहीं बता रहा कि वो 20 सीटें जीत जाएगी या 10 सीटें जीत जाएगी या 5 सीटें जीत जाएगी, लेकिन पंजाब के सियासी मैदान से जमात इस्लामी बहुत तवील अरसा हो गया कि वो इस मैदान से बाहर है। अब इस इलेक्शन में मुझे नज़र आ रहा है कि वो इस मैदान में वापस आएगी, चाहे 4 सीटें लेकर आए, चाहे 3 सीटें लेकर आए, चाहे इससे ज़्यादा सीटें लेकर आए। अभी वाज़ेह नहीं है सूरत हाल वाज़ेह होगी जब इंतखाबी सरगर्मियाँ शुरू होंगी, और वो ज़ाहिर है वो शेड्यूल आने के बाद शुरू होंगी। तो इस सूरत में अब जमात इस्लामी को पहले की तरह आप 0/0 नहीं कह सकते। ये एक तब्दीली आई है पाकिस्तान की सियासत में। नाज़रीन, इमरान खान ने जब भी अपनी तकरीर में इस्लामी मजहबी कार्ड, बज़ाहिर इस्लामी कार्ड है लेकिन दर हकीकत मजहबी कार्ड इस्तेमाल किया, तो उसने नारा लगाया है कि ला इलाहा इल्लल्लाह। अब ये PTI का नारा बन चुका है, तेरा मेरा रिश्ता क्या। असूली तौर पर, बुनियादी तौर पर ये नारा जमात इस्लामी ने मुतारफ़ कराया था कि तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब ये PTI इन ओन कर लिया, दूसरों की चीज़ें चोरी करना इनका काम है। लेकिन सवाल ये है कि इमरान खान स्टेज पर आता है, इसके जो करीब तरीन कल्ट के लोग हैं वो जब स्टेज पर आते हैं और इनके जलसों के जो तराने बनते हैं, उनमें किसी तराने में भी मोहम्मद रसूलुल्लाह शामिल नहीं है। अच्छा, लोग कहते हैं कि भाई ला इलाहा इल्लल्लाह तो पढ़ता है ना, इसके मतलब है कि मोमिन है। ये गलत फहमी है। आपके इल्म में मैं लाना चाहता हूँ कि यहूदियों की अजान के अल्फाज क्या हैं। यहूदी दिन में 2 मरतबा अजान देते हैं, सुबह और शाम, और 3 नमाजें पढ़ते हैं। एक नमाज अजान के बगैर होती है, 2 नमाजें अजान के साथ होती हैं। तो उनकी अजान का जो पहला कलमा है उसका अरबी तर्जमा बनता है ला इलाहा इल्लल्लाह ला शरीका लहू। उसमें एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो नाम है उसका इजाफा है। उसका इब्रानी से जो तर्जमा अंग्रेज़ी में किया उसका तर्जमा ये बनता है कि ए मूसा, अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं और उसका कोई शरीक नहीं। तो ये हज़रत याकूब के ज़माने से ही बनी इसराइल का ये कलमा चला आ रहा है, और ये कलमा तैयबा है, इसमें कुछ शुबा नहीं, कलमा तैयबा है, क्योंकि कलमा तो अल्लाह ताला का था और अल्लाह ताला के नबी का था। यहूदियों ने तो बाद में तौरात में तहरीफ की और तालमूद लिखी, तो कलमा तो अपनी जगह बरकरार है। तो अगर कोई यहूदी अरबी में इसका तर्जमा करे तो वो यही कहेगा कि ला इलाहा इल्लल्लाह ला शरीका लहू। तो क्या हम उसे मोमिन समझ लें? मोमिन तो तब होगा आदमी जब वो मोहम्मद रसूलुल्लाह कहेगा, और ये इमरान खान मोहम्मद रसूलुल्लाह कभी नहीं कह सकता। अगर कहेगा मजबूर होकर तो ये उसकी मजबूरी होगी, एक धोखा होगा, फ़रेब होगा। तो इस चीज़ के बाद आपको समझ में ये बात आ जानी चाहिए, बल्कि आ गई होगी, कि इमरान खान सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह कहकर क्यों रुक जाता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह कहते हुए इसकी ज़ुबान क्यों कटती है। तो नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।